बताना पड़ा कि मैं कौन हूँ और मैं सितारा से हमदर्दी की बिना पर उसको अच्छा काम भी देना चाहती थी ताकि इसकी ज़िंदगी बन जाए, संवर जाए। लेकिन जब इतनी गंदी हरकत उसने की, अपनी सगी बहन को उसने नहीं छोड़ा और मैंने जब तहकीक की और ये असलियत मेरे सामने आई तो मैंने सच बात रख दी। तो जब मैंने सच बोला तो जो चिल्लड़बाज लोग थे वो मेरे खिलाफ हो गए और जो लोग अच्छे किरदार के थे उनको मेरी बात समझ में आई। और यहाँ मैं एक बात और बता दूँ कि मैं आम जिंदगी में बहुत आजिज़ी पसंद हूँ, मगर मुझे मजबूरन अपनी हैसियत पिछली वीडियो में बतानी पड़ी। अपनी वीडियो पेश करने से पहले मैं सलमा साहिबा की वीडियो का इंतजार कर रही थी। सलमा साहिबा ने अपनी वीडियो में असगर साहब के पासपोर्ट को दिखाया जिसमें एग्जिट और एंट्री की स्टैंप दिखाई जो कि बहुत मुस्तनद हैसियत की हामिल है। असगर साहब ने जान छुड़ाने के लिए सलमा को पहले झूठ बोला था कि उन्होंने पासपोर्ट फाड़ दिया है और मैं ये सोचती थी कि कोई अपना पासपोर्ट कैसे फाड़ सकता है, ये तो बहुत ही गैर कानूनी काम है। और फिर वाकई में असगर साहब ने ऐसा नहीं किया था, उन्होंने अपना पासपोर्ट सलमा को दिया ही नहीं था। अब बात करते हैं बाकी के प्रूफ्स की, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो को आपने आखिर तक इसलिए देखना है क्योंकि सितारा और असगर के जुर्म के बाद इस वीडियो में मैं अक्कासी कर रही हूँ सलमा के दुख के नशीबो फराज के सफ़र की। लोगों का सवाल है कि असगर को और सितारा को सज़ा क्यों नहीं दी जा रही, प्रूफ्स किधर हैं। तो कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है कि जी हाँ, वो मैं हूँ जिसने सलमा का ब्रेन वॉश किया। इसलिए नहीं कि मैं असगर और सितारा को सपोर्ट करती हूँ, पता ही नहीं। मेरे ख्याल में असगर साहब और सितारा साहिबा तो मुझसे नफरत करती होंगी। मैं जब भी सलमा से बात करती थी ऑब्वियसली सलमा एक टेंशन में होती थी, एक डिप्रेशन में होती थी, एक सदमे में होती थी, एक दुख में होती थी और मैं वो चीज़ समझ सकती हूँ क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस है। मैंने सलमा साहिबा को उस नेचुरल प्रोसेस से गुजरने दिया। जो भी नतीजा होगा एंड ऑफ द डे वो सलमा साहिबा और उनके बच्चों को ही भुगतना पड़ेगा। गलती असगर साहब ने की, सितारा ने सलमा को विक्टिम बनाया और ज़िंदगी भर इसकी तकलीफ कौन उठाएंगे, सलमा और उसके बच्चे। असगर साहब को इसके बाद चैन से नहीं बैठने दिया गया। असगर साहब ने झेला है और बहुत ज़्यादा झेला है। डोमेस्टिक वायलेंस के सिलसिले में पुलिस तक उनका मामला पहुंचा था तो असगर साहब को उसकी सज़ा या जुर्म में जेल भी हो जाती और उसके बाद वो डिपोर्ट कर दिए जाते और बच्चे जाते बाप के साथ। सलमा साहिबा सैलून में काम करती हैं। यहाँ पर एक खातून कह रही थी कि वो अपना सैलून भी खोल सकती हैं। जनाब, सलमा साहिबा पाकिस्तानी शहरियत की हामिल हैं और कोई भी नॉन सऊदी अगर अपना बिजनेस करता है तो उसके लिए बहुत बड़े कैपिटल की ज़रूरत होती है। बच्चे अगर सलमा के कामे पे आते तो उसमें एक सैलरी लेवल की रेंज होती है। रियलिटी चेक करें तो सलमा साहिबा के लिए मुश्किल है कानूनन भी और ये जिम्मेदारी निभानी भी कि वो सैलून में काम करते हुए अपने बच्चों को अपने इकामे के अंडर लाएं और फिर वो अकेले ही क्यों ये सब अफोर्ड करें। ये बच्चे तो असगर साहब के भी हैं। असगर साहब का बैंक अकाउंट बंद हो गया, असगर साहब का ट्रैवल बैन हो गया। इसके अलावा भी असगर साहब ने बहुत कुछ झेला है जिसका मुझे पता है। लेकिन यहाँ पर मैं ऐसा क्यों सोचती थी कि सलमा और असगर की सुलह हो जानी चाहिए। असगर साहब ने जो किया बहुत गलत किया, लेकिन मैं असगर साहब की वो 3 चीज़ें आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी जिसकी वजह से मुझे ये कभी उम्मीद हो गई कि सलमा और असगर का रिश्ता अभी भी कायम रह सकता है। सबसे अहम और पहली चीज़, जिस इंसान में खौफ खुदा बाकी हो तो उस इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारी जा सकती है। मुझे कैसे पता चला कि असगर साहब में खौफ खुदा बाकी है? असगर साहब की अगर वो लीक चैट आप देखें जिसके लिए असगर साहब ने खुद इकबाल जुर्म किया कि वो चैट उनकी है, जिसके बारे में खुद सितारा ने कहा कि जी हाँ वो चैट उनकी है, वो चैट उन्होंने की थी। उस चैट में मुज़क्कर का सीगा इस्तेमाल करके बातचीत की जा रही है, मतलब कि एक मर्द से बात हो रही है, मतलब कि सितारा साहबा को बखूबी पता था कि वो असगर साहब से बात कर रही है। उस चैट में असगर साहब कुरान उठाने को तैयार नहीं थे जबकि सितारा साहिबा उनको बार बार कह रही थी कि कुरान उठा लो, मुकर जाओ। तो जिस शख्स में ये खौफ खुदा बाकी है कि वो झूठा कुरान उठाने को राजी नहीं है तो उस आदमी को एक मौका और दिया जा सकता है। दूसरी बात, ये खुद सलमा साहिबा ने मुझे बताया कि ये पहली दफ़ा 18 साल में असगर साहब ने इस तरह की खयानत की है या बेईमानी की है। खुद असगर साहब ने भी मुझे ये बात कही थी कि ये उनकी ज़िंदगी की पहली और आखिरी गलती है। असगर साहब जो हैं वो खुद भी अपनी गलती पर नादिम थे, सिर्फ वो गुस्से वाले हैं और उनके घर वाले जो हैं वो उनको चैन नहीं लेने देते। उनके घर वालों को शर्म नहीं आती कि वो एक प्रेग्नेंट औरत को, सलमा को परेशान करते हैं, उनसे लड़ते झगड़ते हैं। असगर साहब को चाहिए कि अपने घर वालों का बंदोबस्त करें ताकि सलमा को वो ना सताएं और अपने लिए इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह एक अच्छी हेल्दी औलाद पैदा करें। ये आपकी नस्ल है असगर साहब। अल्लाह ताला ने तो इस हालत में हामिला औरत पर तलाक तक हराम कर दिया है, तो कितने जालिम बन गए हैं आप लोग। ये सवाल है मेरा असगर साहब से और उनके ख़ानदान वालों से। असगर साहब को इस वक्त डबल ट्रिपल नहीं 100 गुना ज़्यादा सब्र का और पशेमानी का मुजाहिरा करना चाहिए। सलमा साहिबा को मैंने देखा कि वो एक नेचुरल प्रोसेस से गुजरी। ज़रूरतें जो एक बाप की ज़रूरतें होती हैं सलमा साहिबा ने वो देखी और ओवरऑल उनका दिल मुतमईन हुआ। मैंने देखा कि सलमा साहिबा भी अब असगर साहब की तरफ वापस पलट रही हैं। लेकिन यहाँ पर आड़े आ गए वो लोग जो असगर साहब के ख़िलाफ़ थे। ऑब्वियसली मैं भी थी, लेकिन हमें सलमा साहिबा और उनके बच्चों का मफाद देखना है। अगर असगर साहब उन बच्चों के मफाद में है तो असगर साहब हमें कबूल हैं। जो लोग कहते हैं कि असगर साहब से तलाक लेनी चाहिए तो क्या वो सलमा और उसके बच्चों को आगे जाके पालेंगे? एक बात मैं यहाँ वाज़ेह कर देना चाहती हूँ कि सलमा साहिबा ने बहुत अच्छा किया कि उन्होंने यूट्यूब पे आके अपना दुख बयान किया। ये उनकी ज़ाती शख्सियत के लिए, उनके ज़ाती गुस्से को, उनकी भड़ास को बाहर निकालने के लिए एक बहुत अच्छा नफ्सियाती हल भी था। हम जैसे लोगों की आंखें खुली और सितारा जो हर थोड़े दिनों के बाद ढीठ बनकर एक कांड करती है उसका असली चेहरा दुनिया के सामने आया। और मुझसे कई लोगों ने सोचा
کہ ہم کس طرح کی عورت کو روزانہ دیکھ رہے ہیں اور اپنا قیمتی ٹائم اس کو دے رہے ہیں. اس کے بعد ہمارا ایک تھاٹ پروسیس شروع ہوا. اصغر کے ساتھ کیا کرنا چاہیے, ستارہ کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے. اب بات یہ ہے کہ ستارہ کے ساتھ اگر ہم سلوک کریں گے تو اصغر اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اور اصغر کو بھی اگر کوئی سزا ہوتی ہے تو اس میں ڈائریکٹ خسارہ کس کا ہوگا؟ سلمیٰ کا اور اس کے بچوں کا. اب ایک اہم سوال, ثبوت, پروفس, ایویڈنسز. وہ کون کون سے ایویڈنسز ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ بات سچ تھی؟ تو جناب سلمیٰ کے پاس تمام ایسے ایویڈنسز ہیں, ویڈیوز ہیں, پکچرز ہیں, چیٹ ہے لمبی لمبی, جن سے 100% یہ بات تسلیم کی جا سکتی ہے کہ جناب سلمیٰ صاحبہ سچ کہہ رہی ہیں. اور ان سارے ثبوتوں کو دیکھ کر ستارہ صاحبہ سے نفرت ہو جاتی ہے. اللہ ایسی بہن کسی کو نہ دے. یہ جو چیزیں آپ دونوں نے اپنے گڈ مومنٹس کے طور پر سیو کر کے رکھی تھیں, اللہ تعالیٰ نے وہ آپ کو ایکسپوز کروانے کے لیے آپ سے کروائی تھی. اور تو اور چھوڑیں, CCTV فوٹیج بھی ہے, لیکن یہ تصویریں اور یہ ویڈیوز اگر پبلک میں لائی جائیں گی تو یہ زندگی بھر کے لیے انٹرنیٹ کا حصہ بن جائیں گی. اور سلمیٰ صاحبہ کے بچے بڑے ہوں گے, ان کو اسکول جانا ہے, ان کو دنیا کا سامنا کرنا ہے, تو یہ چیزیں آن لائن نہیں لائی جا سکتی. ہاں اگر معاملہ کورٹ میں جا رہا ہے تو یہ باتیں کورٹ میں دکھائی جا سکتی ہیں. اور سلمیٰ صاحبہ کو میں نے صرف یہی مشورہ دیا کہ آپ جو چیز دکھا سکتی ہیں ان میں آپ ایک ٹریول ہسٹری دکھا سکتی ہیں, یہاں تک تو ٹھیک ہے. یہ جو چیزیں جو کہ ویڈیوز ہو جاتی ہیں, پکچرز ہو جاتی ہیں, تصاویر ہو جاتی ہیں, یہ بھی آپ آن لائن نہیں دکھائیے, کیونکہ یہ آپ کے بچوں کے لیے, آپ کی فیملی امیج کے لیے اچھا نہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ یہ پروفس لیک ہوں گے, تو میں نے اس لیے کہا تھا کہ سلمیٰ صاحبہ نے یہ ویڈیوز اور یہ پروفس لوگوں کے پاس رکھوائے ہوئے ہیں, اور جب ان لوگوں پر لوگوں نے انگلیاں اٹھائیں اور ان کو برا بھلا کہا تو وہ لوگ ہمت ہار گئے, اور اب وہ لوگ پروفس لیک کرنے کے در پہ تھے. جناب سوشل ورک کرنا آسان نہیں ہے, کسی کے ساتھ بھلائی کرنا آسان نہیں ہے. جب آپ کوئی کیس کرتے ہیں تو آپ کو گالیاں بھی پڑتی ہیں, تو جناب یہ بڑے صبر, استقامت اور دل گردے والوں کا کام ہے. اصغر صاحب سلمیٰ کو منانے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اور انہیں کرتے رہنا چاہیے, اور یہ سلمیٰ پر منحصر ہے کہ ان کا دل اصغر صاحب کو کب معاف کرتا ہے. میں یہ چاہتی تھی کہ سلمیٰ صاحبہ کا اپر ہینڈ رہے, اور اصغر صاحب نے اگر غلطی کی ہے تو وہی جھکے. سلمیٰ ایک ایسی عورت جو اتنی مجبور ہو گئی کہ اپنے شوہر کی بے وفائی کے باوجود, اور وہ بھی کوئی اور نہیں, اس کی سگی بہن کے ساتھ, تو وہ اگر کورٹ تک نہیں جا سکتی کہ اس کے خاندان اور بچوں پر حرف آئے گا اور اینڈ آف دا ڈے اس کو ہی بھگتنا پڑے گا, اس کے بچوں کو ہی بھگتنا پڑے گا, تو ایسے میں ایٹ لیسٹ اس کے لیے ایک عام سا ہتھیار سوشل میڈیا ہی تو ہو سکتا ہے. سلمیٰ نے بہت اچھا کیا کہ سوشل میڈیا میں آئی اور اپنی بات کہی, اور یہ سب لوگ ایکسپوز ہوئے. لیکن میں کس منہ سے سلمیٰ سے کہتی کہ کوئی بات نہیں, چپ ہو جاؤ, معاف کر دو, جیسا کہ سلمیٰ کی والدہ نے کیا. بہت مشکل ہے جناب, ایسا نہیں ہوتا ہے. سلمیٰ اپنی نیچرل تھاٹ پروسیس سے گزری. ڈومیسٹک وائلنس لا کے ایشو کی وجہ سے اصغر صاحب کا ٹریول بین ہو چکا ہے. پاکستان میں جو کیسز انڈر پروسیس تھے وہ میں نے ہی رکوائے تھے. میں نے سبا صاحبہ سے کہا تھا کہ وہ کیسز آپ روک دیں اور سلمیٰ صاحبہ کو اپنی نیچرل پروسیس سے گزرنے دیں. میں اصغر اور ستارہ پر انڈر پروسیس کیس پایہ تکمیل تک پہنچنے نہیں دینا چاہتی تھی, اور اس طرح کی جو بھی معترض ویڈیوز اور پکچرز وغیرہ ہیں ان کو میں ریلیز نہیں کروانے دینا چاہتی تھی. یہ ساری چیزیں میں اصغر صاحب کو باور کروانا نہیں چاہتی تھی, کیونکہ ورنہ وہ اور شیر بن جاتے. اس لیے میں خاموش تھی اور صرف مشاہدہ کر رہی تھی, تاکہ ایک نارمل پروسیس کے تحت دونوں میاں بیوی آپس میں صلح صفائی کریں, اصغر صاحب کو شرمندہ رکھیں, سلمیٰ کا اپر ہینڈ رہے, اور وہ سیلف رسپیکٹ اور ڈگنیٹی کے ساتھ اپنا ایک نارمل پروسیس کے تحت ان کی چیٹ مزید لیک کرنے کی بات ہے تو نہیں. میں سلمیٰ کو اس کا مشورہ نہیں دوں گی, کیونکہ یہ پروف زندگی بھر ایک امر بیل کی طرح سلمیٰ کے بچوں سے چمٹ کر رہ جائیں گے. انٹرنیٹ سے یہ چیزیں ختم نہیں ہوتی. اصغر صاحب کو جتنا نچوڑنا تھا ہم نے نچوڑ لیا, اس سے زیادہ کھینچیں گے تو رسی ٹوٹ جائے گی. میں ایک شاعرہ ہوں, اور جب دکھ محسوس ہوتا ہے تو دل سے کچھ نکلتا ہے. تو سلمیٰ کا دکھ محسوس کر کے ایک شعر میں نے اس کو بھیجا تھا. شعر کے بعد میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ پاکستان میں اصغر اور ستارہ کے خلاف جو 2 کیسز انڈر پروسیسڈ ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو جائیں. سلمیٰ صاحبہ نے جن کو اپنی لیگل کنسلٹنٹ تجویز کیا تھا وہ تھیں سبا صاحبہ. برائے تذکرہ یہ بھی بتا دوں کہ سبا صاحبہ کے جو ڈاکیومنٹس ہیں ایز اے لیگل اٹرنی وہ ٹھیک ہیں. سبا صاحبہ فیک نہیں ہیں, اور میں نے ان کو اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کی کہ وہ انڈر پروسیس کیس جو ہے وہ آگے نہ بڑھائیں. میں چاہتی تھی کہ تھوڑا ٹائم ملے اور سلمیٰ صاحبہ اپنے نیچرل تھاٹ پروسیس سے گزریں اور اس کے بعد کچھ فیصلہ کریں. ستارہ سب کچھ کر بھی اتنی بے غیرت بنی رہی کہ اس نے الٹا سلمیٰ کو دھمکیاں دینی شروع کر دیں, اور یہی نہیں بلکہ الٹا اس نے اصغر سے سلمیٰ کے بارے میں جھوٹی باتیں لگائی, یہاں تک کہ اس کی کردار کشی کی اور اپنی بہن پر الٹی تہمت بھی لگائی. عید کے ٹائم پر جب ستارہ سلمیٰ کے گھر پر تھی تو اسی وجہ سے اصغر نے سلمیٰ کو مارا تھا. ستارہ اتنی بے غیرت ہے کہ جب گاڑی میں بیٹھتی تھی تو اصغر کی ڈرائیونگ سیٹ کے پیچھے بیٹھتی تھی, کیا پیچھے سے چٹکیاں کاٹتی تھی اپنی بہنوئی کو, بہنوئی کے ساتھ لطف اندوزی اور چھیڑ چھاڑ ہوتی تھی, اور اپنی جھوٹی چائے بھی بہنوئی کو پلایا کرتی تھی, جو کہ خود اصغر اور سلمیٰ کی بڑی بیٹی تمنا نے دیکھا. اور برائے تذکرہ یہ بھی بتا دوں کہ تمنا جو 8 سال ستارہ کے گھر پہ رہی تو ستارہ کے گھر کا رینٹ سلمیٰ پے کرتی تھی. ستارہ کی وجہ سے اصغر اپنے بیوی بچوں سے دور ہو گئے اور مار دھاڑ کا سلسلہ بتدریج جاری رہا. یوں مار دھاڑ کے بعد ڈومیسٹک وائلنس کا اصغر صاحب پر کیس بنا, تو یہ ہو گئے 3 کیس, لیکن یہ تینوں کیس انڈر پروسیس رہے. لیکن اس کے نتیجے میں اصغر صاحب پر ٹریول بین لگنے کے علاوہ جو ان کی جو ہسٹری کا جو ریکارڈ ہے اس میں بھی یہ چیز درج ہو چکی ہے کہ اس نے اپنی بیوی پر تشدد کیا تھا. یہ سب ہوا, لیکن اس کے بعد مجھ پر بھی ایک الزام لگا. مجھ پر یہ الزام لگا کہ میں نے اصغر صاحب کے پیچھے انٹیلیجنس لگائی ہے, یعنی انویسٹیگیٹو پولیس لگائی ہے. مجھے پتہ لگا کہ میرے بارے میں یہ شبہ اٹارنی سبا کو تھا. مجھے اس پر صرف یہی کہنا ہے کہ شاید میری پروفائل ایسی ہے تو اس طرح کا شبہ شاید مجھ پہ ہی کیا گیا,
لیکن میں نے اصغر صاحب کے پیچھے کوئی انویسٹیگیٹو پولیس نہیں لگاتی تو ڈنکے کی چوٹ پر کہوں گی. لیکن میں سلمیٰ اور اس کے بچوں کی، اس کی فیملی کی بھلائی کے لیے اصغر صاحب کو کوئی بھی نقصان پہنچانا نہیں چاہتی. لیکن ہاں، میں نے سلمیٰ سے صاف صاف کہا کہ اگر اصغر آپ کو تکلیف پہنچائیں گے، اصغر آپ کے ساتھ بدسلوکی کریں گے یا اصغر آپ کو طلاق دیں گے تو میں ایسا کر سکتی ہوں. جاتے جاتے یہ بھی بتا دوں کہ اصغر صاحب کی وہ جو تیسری بات مجھے اچھی لگی تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں سلمیٰ کو کبھی طلاق نہیں دوں گا. جب ہم شادی کرتے ہیں، خاندانی نظام بناتے ہیں، بچے پیدا کرتے ہیں تو وہ بچے اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں آتے، ان کو ہم دنیا میں لاتے ہیں. تو پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم مجموعی طور پر کلیکٹیولی خاندان کے مفاد کی خاطر ہی فیصلے کریں. کچھ بھی ہمارا ذاتی نہیں ہوتا. لوگ تو آئیں گے، کہیں گے اصغر نے ایسا کیا، سلمیٰ طلاق لے لو، لیکن بعد میں بھگتے گا کون؟ سلمیٰ آپ بھگتیں گی، آپ کے بچے بھگتیں گے. بس یہ اتنی سی بات تھی. اور ہاں، اصغر صاحب کو جتنا زیادہ ہم نے رگڑنا تھا، کھینچنا تھا، ہم نے کھینچ لیا. اس کے آگے نہیں، رسی ٹوٹ جائے گی. اور ہاں، صبا صاحبہ کا کیا معاملہ ہے وہ بھی میں ڈیفائن کروں گی، لیکن اس کے لیے مجھے کچھ چیزیں اور پرکھنی ہیں. اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں تمام چلڑ بازوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ پلیز آپ میرے چینل پہ مت آیا کریں، میری ویڈیوز مت دیکھا کریں. آپ کے لیے چلڑ ستارہ یاسین ہی بنی ہے.